चंद्रा बाबू नायडू, नीतीश कुमार, चिराग पासवान और जयंत चौधरी, याद रखो, हम कभी भी तुम्हारी इस चीज को माफ नहीं करेंगे। तुम हमारी शरीयत पर हमला जो करने की इजाजत बीजेपी को दे रहे हो, अगर ये चार बोल दे कि बिल नहीं लाना चाहिए तो बिल नहीं आएगा, मगर तुम बीजेपी को इजाजत दे रहे हो हमारी मस्जिदों को, वक्फ को खत्म करने का, उनकी तायीद करके। चंद्रा बाबू नायडू, आंध्रा के प्रॉब्लम है जानते हम, मगर ये कौन सा प्रॉब्लम आप क्रिएट कर रहे हैं? नायडू, आप भूल गए कि आपने गुजरात के राइट्स के वक्त आपने बीजेपी का साथ दिया था, वाजपेयी का। आप 10 साल, और इसलिए भी दुआ करिए कि हमारे वतन अजीज में जो हुकूमत एक काला कानून बनाने जा रही है, वक्फ का कानून के खिलाफ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के हुक्म पर हमने ये काला पट्टा बांधा है उस वक्फ बिल के खिलाफ। नरेंद्र मोदी इस वक्फ बिल के जरिए हमारे सीनों पर गोली चला रहे हैं, हमारे सीने पर गोली चला रहे हैं, हमारे ईमान पर गोली चला रहे हैं, हमारे मस्जिदों पर गोली चला रहे हैं, हमारे दरगाहों और खानकाहों पर गोली चला रहे हैं। आप बताओ, जब हमारे हिंदू धर्म के मंदिरों में सिर्फ हिंदू मेंबर बन सकता है, तो फिर वक्फ बोर्ड में एक गैर मुस्लिम कैसे बन सकता है बताइए आप? जब गुरुद्वारा सिखों में खाली सिख मेंबर बन सकता है, तो कैसे यहां पर एक गैर मुस्लिम को मेंबर बनाएंगे? जब अगर कोई मंदिर की प्रॉपर्टी पर 12 साल से भी काबिज है, सिखों की गुरुद्वारा की जमीन पर अगर कोई 12 साल से काबिज है, ईसाइयों के गिरजा घर की जमीन पर कोई 12 साल से काबिज है, तो वो मालिक नहीं बनता। मेरे अल्लाह के नाम पर दी हुई जमीन पर अगर कोई 12 साल से काबिज है, तो मोदी कह रहे हैं कि अल्लाह मालिक नहीं होगा, वो काबिज मालिक हो जाएगा। आप बताइए कौन सा इंसाफ है ये? कलेक्टर को पावर क्यों दे रहे हैं? इसलिए दे रहे हैं कि कलेक्टर के पास कोई जाकर लिख देगा कि ये वजीर अली की वक्फ की प्रॉपर्टी वक्फ नहीं है, तो कलेक्टर अपने सियासी आकाओं को खुश करने के लिए लिख देगा दिस इज नॉट अ वक्फ प्रॉपर्टी। दरगाहों पर जाकर कह देंगे वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं है। बल्कि महाराष्ट्र में एक दरगाह है, आज मैं आ रहा था तो महाराष्ट्र में एक दरगाह है, हजरत अहमद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, हजरत अहमद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह है। 150 साल पुरानी दरगाह है। कितनी पुरानी दरगाह है? 150 साल। यह है रूहीवी एक इलाका है, हजरत अहमद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह, 150-200 साल पुरानी दरगाह। वहां पर ये संघ परिवार के लोग कोई छत्रपति शिवाजी के पुतले पर कोई कालिक डाल दिया, कौन डाला नहीं मालूम, दरगाह शरीफ में घुसकर गुंबद से उसके झंडे को निकालकर अपना झंडा लगा दिया और बोल रहे हैं कि यहां पर क्या है, भुवासल देव महाराज की मंदिर थी। ये कर रहे हैं और ये बीजेपी वाले बोलते हैं नहीं नहीं ओवैसी भटका रहा है, ओवैसी भड़काऊ भाषण दे रहा है। अरे ये हुआ नहीं हुआ बताओ मेरे को। पार्लियामेंट के सामने एक मस्जिद है, पार्लियामेंट के सामने है। किसकी मस्जिद है? वो गवर्नमेंट बोलती हमारी मस्जिद है, दिल्ली वक्फ बोर्ड बोलता हमारी है। कल कलेक्टर को पावर मिलेगा तो कलेक्टर पागल है, मोदी के खिलाफ जाएगा कलेक्टर। कलेक्टर लिख के दे देगा दिस इज नॉट अ वक्फ प्रॉपर्टी, ये गवर्नमेंट प्रॉपर्टी। गई आपकी मस्जिद। उस बिल में एक प्रोविजन है कि अगर कोई भी जायदाद पे लिख दिए कलेक्टर को ये वक्फ नहीं है, तो कलेक्टर अगर इंक्वायरी ऑर्डर कर दिया तो जब तक इंक्वायरी मुकम्मल नहीं होती वो वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं रहेगी। अरे भाई, जो हिंदू धर्म में है, जो सिख धर्म में है, वो हमको भी दो ना। जब उनके लिए अच्छा है तो हम हमारे लिए खराब कैसे हो जा रहा हूं वो बताओ। तो मकसद एक ही है कि जायदादों को हासिल कर लिया जाए। इवैक्यू प्रॉपर्टी है, जो लोग पड़ोसी मुल्क को जाने से पहले वक्फ को जमीन दे दिए। हरियाणा में लाखों एकड़, हजारों एकड़ वक्फ की प्रॉपर्टी है, उससे पैसे आते। इवैक्यू प्रॉपर्टी का सेक्शन उड़ा दिया, सेक्शन ही उड़ा दिया इवैक्यू प्रॉपर्टी का। बताओ फिर कौन सा आप काम करने जा रहे हैं? आपकी नीयत एक ही है
کہ مسلمانوں سے ان کی جائیدادوں کو چھین لیا جائے. یہ ان کا ہندوتوا کا ایجنڈا ہے کہ ہم اپنی شریعت پہ نہ چل سکیں, اپنے مذہب پہ نہ چل سکیں. ہم حکومت سے کہہ رہے ہیں کہ آپ آئین کے خلاف ایک قانون بنانا چاہتے ہیں جو آرٹیکل 14, 15, 26, 29 کا وائلیشن ہے. ہمارا کلچر کا حصہ ہے وقف, آپ کیسے ہم سے چھینیں گے؟ تو یہ بی جے پی کی حکومت کرنا چاہتی ہے. اور سننے میں آ رہا ہے کہ شاید پہلی یا دوسری تاریخ کو بل لایا جائے گا. یہ ایسا کالا قانون ہے جس سے ہماری وقف کی جائیدادیں ختم ہو جائیں گی. مجھے معلوم ہے کہ میری تقریر کے بعد آج سب لوگ چیخا ماریں گے, پھر سے اسد اویسی نے یہ کہہ دیا, وہ کہہ دیا. ارے اگر تمہارے ٹی وی اسٹوڈیو کو جو نوئیڈا میں اگر کوئی بول دیا کہ یہ تمہارا نہیں ہے, گورنمنٹ کا, تم کیا کرو گے؟ چڑیا پہن کے بیٹھ جاؤ گے؟ اور تم یہ سمجھ رہے کہ ہم خاموش بیٹھ جائیں گے؟ وقف ایک عبادت ہے, نماز کی طرح نہیں بلکہ عبادت ہے. اور وقف گورنمنٹ کی پراپرٹی نہیں, ہمارے بابا اجداد کی گاڑے خون کی کمائی کی پراپرٹی ہے, گورنمنٹ کی دی ہوئی نہیں ہے یہ. اور چندرا بابو نائیڈو, نتیش کمار, چراغ پاسوان اور جینت چودھری, یاد رکھو ہم کبھی بھی تمہاری اس چیز کو معاف نہیں کریں گے. تم ہماری شریعت پر حملہ جو کرنے کی اجازت بی جے پی کو دے رہے ہو, اگر یہ چار بول دے کہ بل نہیں لانا چاہیے تو بل نہیں آئے گا, مگر تم بی جے پی کو اجازت دے رہے ہو ہماری مسجدوں کو وقف کو ختم کرنے کا, ان کی تائید کر کے. چندرا بابو نائیڈو, آندھرا کے پرابلم ہے جانتے ہم, مگر یہ کون سا پرابلم آپ کریٹ کر رہے ہیں؟ نائیڈو آپ بھول گئے کہ آپ نے گجرات کے رائٹس کے وقت آپ نے بی جے پی کا ساتھ دیا تھا. واجپئی, فائدہ ہوگا وہ میری اولاد کو ہوگا. اور وقف اور اولاد ایک زبان سے اورل گفٹ بولتے, ہبا بولتے, ہبا ہوتا. ان موڈی کا بول رہے آپ ہبا نہیں کر سکتے. ارے میں اللہ کو دے رہا ہوں, تم کون ہوتے؟ مگر اللہ کے نام پہ آرٹیکل 300 دیکھ لو آپ, میں اپنی جائیداد سے کچھ بھی کر لوں. موڈی بول رہے نہیں, آپ اگر ہبا کریں گے وقف تو بچی کا حق نہیں مارنا, بچی کا حق نہیں مارنا. میں اللہ کو دے رہا ہوں, نہ بیٹی کو دے رہا ہوں, نہ بیٹے کو دے رہا ہوں, اللہ کو دے رہا ہوں. میری جائیداد ہے, میں کیا کرتا ہے کر لوں گا. مگر موڈی بول رہے نہیں کر سکتا. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, میں آپ کو باخبر کر رہا ہوں, میں باخبر کر رہا ہوں. اس کمیٹی کا میں رکن تھا, آپ کو معلوم, اس کمیٹی میں ایک ایسی تنظیم کو بلایا گیا, اس تنظیم کے ممبرز کے اوپر دہشت گردی کے مقدمے, ٹیررزم کے مقدمے, ان کو بلا کر انہوں ہمارے وقف کی بات کر رہے, انہوں بلا کر ہمارے سے وقف کی بات کر رہے تھے. اس میں بلایا گیا بعض ہمارے ہیں نا, بعض ہمارے بہت سے عبداللہ ابن سبا کے جانشین ہیں بہت سے, ان کو بلائے. وہ بلا کے بیٹھ کے بول رہے نہیں ایسا ہے, وقف ایسا ہے, وقف فلاں ہے. آئے تھے ایک 3-4, میں بولا میڈم یہ بتاؤ پوری دنیا میں سب سے پہلی یونیورسٹی کس نے بنائی تھی؟ آپ تو پروفیسر ہیں نا, پورے پروفیسر تھے. وہ چلے گئے نہیں, وہ کیمبرج, آکسفورڈ, ہارورڈ, ملا نہیں. آپ تو پروفیسر ہیں, آپ کو معلوم ہونا چاہیے. دنیا کی پہلی یونیورسٹی موراکو میں ایک مسلم خاتون فاطمہ فرنی نام تھا اس کے باپ کی جائیداد میں اس کو ملا وقف. اس نے کہا یونیورسٹی بناتی ہوں میں. خاموش ہو گئے. اچھا جب آپ یہ بچے یونیورسٹی میں ڈگری لیتے دیکھو, ٹوپیاں پھینکتے اوپر, دیکھیں آپ ٹوپیاں پھینکتے. وہ ٹوپیاں کیا ہے معلوم آپ کو؟ وہ قرآن کے رحال کے شیپ میں جو فاطمہ فرنی بنائی تھی. آج آکسفورڈ, کیمبرج میں جو بچے ڈگری لے کے وہ سر پہ ٹوپی پھینکتے ڈگری لینے کے بعد, وہ قرآن کا رحال ہے. ہم دیے گئے, ان کو نہیں معلوم. نہیں, بچیوں کا حق کیسے مار کھا جانا؟ ارے بچیوں کا حق نہیں مار کھا رہا اس میں, نہ بچیوں کا مار کھا رہا, نہ بیٹوں کا مار کھا رہا, بلکہ بیٹی بھی متولی ہو سکتی, نا بیٹی بھی متولی ہو سکتی وقف اولاد کی. مقصد کیا ہے؟ صرف چھین لینا. نہیں, مسلم وومن کا امپاورمنٹ ہونا. آپ کیسا بچوں کا حق مار دیتے, اپنا حق مار دیتے. اچھا ہم حق مارتے,
جو اپنی جوروں کا حق مار کے بیٹھا ہوا ہے اس کو کیا بولیں گے آپ؟ اب روزے کی حالت میں زیادہ تشریح نہیں کر سکتا ہوں، سمجھ جانا. نہیں، بچوں کا اپنا بڑا حق مار دیتے. سالار بولتے تھے ماں سے بڑھ کے چاہیے پاپا کٹنی کا علاج. ہماری بچوں سے آپ کی اتنی محبت ہے، اچھا چلو مان لیے تم کو محبت ہے، تو پھر محمد شریف کی بیوہ تم سے پوچھ رہی آج کہ اناؤ میں وہ سعودی عرب میں 12 سال سے پانی ڈالتا تھا، واپس آیا تو اس پہ جبرن ہولی پھینکے، وہ انکار کیا تو پیٹ دیے، مر گیا. اس کی بیوی اور ایک بیٹی یتیم ہو گئی، اس سے محبت کرو. اناؤ میں کیا کیے یوگی چیف منسٹر؟ کیا کیے؟ مرنے والے کے سالے کے ساتھ 112 لوگوں پہ مقدمہ. محمد شریف مر گیا، ہولی ڈالے، بولا مت ڈالو، پیٹ دیا اس کو، مر گیا. اچھا حیرت انگیز بات یہ ہے کہ 2 دن میں پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی آ گئی. پی ایم آر رپورٹ 2 دن میں آتی نہیں، مگر یو پی میں معاملہ تیز ہے. 112 لوگوں پہ کیس بک ہو گیا. بچوں کی بات آپ کرتے ہیں نا، تو ناگپور میں عرفان انصاری ایک بلڈر ہے، اٹارسی جا رہا تھا اسٹیشن کو، گڑبڑ ہو گئی، بھیڑ نے اتنا مارا اس کو، اس کے سر پہ چوٹ آئی، دواخانے میں بیان دیا، اس کے بعد مر گیا. اس کے 6 بچیاں ہیں. اب بولو کون محبت کرے گا عرفان انصاری سے؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اور پھر